واحسن منك لم تر قط عيني واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جب حسن تا ان کا جلو نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جس وقت تے خدمت میں ان کی ابو بکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اقسم سے عمر اقسم سے علی صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم صل على سيدنا ومولانا محمد قدموں میں جبی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرم من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء